अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। मंगल के रोज़ तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि हैदराबाद मेट्रो रेल के दूसरे मरहले के तहत ओल्ड सिटी मेट्रो के काम में तेज़ी लाई जाए और मुजव्वदा कॉरिडोर के लिए टेंडर्स का अमल शुरू किया जाए। हैदराबाद मेट्रो रेल के हवाले से मुनक़िदा आला सतही जायज़ा इजलास में वज़ीर आला ने ओहदेदारों को 7.5 किलोमीटर तवील MGBS ता चंद्रायन गुट्टा रूट पर सड़क को चौड़ा करने के काम में तेज़ी लाने और मनसूबे के लिए बाकी मानदा अरादी के हुसूल का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत दी। उन्होंने ओहदेदारों को ये भी हिदायत दी है कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के बारे में दिल्ली मेट्रो से मुशावरत की जाए और ओल्ड सिटी मेट्रो कॉरिडोर के लिए जरूरी तकनीकी रहनुमाई हासिल की जाए। हैदराबाद मेट्रो में बढ़ते हुए मुसाफिरों के दबाव का जायजा लेते हुए रेवंत रेड्डी ने ओहदेदारों को भीड़ भाड़ से निपटने के लिए इक़दाम करने की हिदायत दी। सरकारी बयान के मुताबिक उन्होंने मेट्रो ट्रेनों के लिए इजाफी कोचेस खरीदने की भी हिदायत दी। रिफा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नुमाइंदों की जानिब से FTCCI रेड हिल्स में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहतमाम किया गया। इस मौके पर रिफा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट जनाब मोहम्मद यूसुफ अली खान ने मीडिया से बात करते हुए रिफा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के क़याम का मकसद बयान किया। उन्होंने कहा कि रिफा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मुल्क भर के ताजिरीन की एक तंजीम है जो तकरीबन 17 रियासतों में इस वक्त कारकर्द है और इस तंजीम का मकसद जो लोग तिजारत करना चाहते हैं उनकी मुकम्मल रहनुमाई की जाए। इसके अलावा जो पहले से तिजारत कर रहे हैं उनकी तिजारत को मुस्तहकम करने और उनके कारोबार को वसी करने के लिए माहिरीन की जानिब से उनको तरबियत व रहनुमाई की जाती है। हैदराबाद के तेज़ी से तरक्की करते इलाके कोकापेट के गोल्डन माइल रोड पर लग्जरी रिहायशी मंसूबों की दुनिया में एक बड़ा इजाफा होने जा रहा है, जहां ट्रम्प टावर्स हैदराबाद के नाम से 2 बुलंद व बाला रिहायशी टावर्स तामीर किए जाएंगे। ट्रीबेका डेवलपर्स ने इरा रियल्टी के इश्तराक से इस अहम मंसूबे का ऐलान किया। ये मंसूबा जनूबी हिंदुस्तान में ट्रम्प ब्रांड्स के रिहायशी मंसूबों के मैदान में पहली बड़ी पेशरफ करार दिया जा रहा है। मंसूबे के तहत 2 शानदार टावर्स तामीर किए जाएंगे, जिनमें से हर टावर 65 मंजिला होगा और उसकी बुलंदी तकरीबन 800 फीट तक होगी। दोनों टावर्स को 28वें मंजिल पर एक मुअल्लिक पुल के जरिए आपस में जोड़ा जाएगा। इस पुल पर ट्रम्प क्लब कायम किया जाएगा, जहां दोनों टावर्स पर फैला हुआ क्लब फ्लोर और हैदराबाद शहर के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फानंदोज होने के लिए खुसूसी सहूलियात फराहम की जाएंगी। ट्रम्प टावर्स हैदराबाद में 450 से ज्यादा लग्जरी रिहायशी यूनिट्स तामीर किए जाएंगे। इनमें 3.5 बेडरूम और 4 बेडरूम वाले घर शामिल होंगे, जबकि डबल हाइट सादा रिहायशी यूनिट्स भी मंसूबे का हिस्सा होंगे। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस 18 अगस्त से KBR पार्क के अतराफ एक तरफा ट्रैफिक निज़ाम नाफिज करेगी। ये फैसला HCT प्रोजेक्ट के तहत फ्लाईओवर्स और अंडर पासेज की जारी तामीर के पेश नज़र किया गया है। इस इक़दाम का मकसद ट्रैफिक के अज़धाम को कम करना, ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाना और महदूद सड़क की वजह से मुसाफिरों की महफूज आमदरफ्त को यकीनी बनाना है। इस निज़ाम को नाफिज करने से कबल 2 पायलट ट्रायल्स भी किए गए हैं। ट्रैफिक के बेहतर इंतजाम के लिए अहम मकामात पर 24 घंटे ट्रैफिक पुलिस एहलकार तैनात रहेंगे, जबकि नए लैंड मार्किंग, ट्रैफिक साइन बोर्ड, CCTV और ड्रोन के जरिए निगरानी की जाएगी। शहरियों से अपील की गई है कि ट्रैफिक की मुकर्ररा सिमत पर अमल करें, गलत सिम से गाड़ी चलाने से गुरेज करें और सिर्फ मुकर्रर पार्किंग मकामात पर ही गाड़ियां खड़ी करें। आमदी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात की सबसे बड़ी खुशी, इस खुशी को मोहब्बत व अक़ीदत के साथ मनाया जाए। मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद साबिर बादशाह क़ादरी का बयान। रबीउल अव्वल का चांद तुलू होते ही फ़िदाए आलम में एक रूहानी कैफियत पैदा हो जाती है। दिलों में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शमाएं रोशन होने लगती है और अहले ईमान के क़ुलूब व अज़हान में इस अज़ीम हस्ती की याद ताज़ा हो जाती है, जिसकी तशरीफ़ आवरी को कुरान मजीद ने रहमत आलम के उन्वान से बयान फरमाया। माह रबीउल अव्वल दरअसल मुसलमानों के लिए तजदीद मोहब्बत, तजदीद अक़ीदत और तजदीद अहद का महीना है, क्योंकि इसी माह मुबारक में सरवर कौनैन रहमत आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आलम फ़ानी में जलवागर हुए। माह रबीउल अव्वल की आमद और मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में लैंग्वेजेस डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के मरकज़ी दफ्तर को खूबसूरत और दीदा ज़ेब अंदाज में सजाया गया है, जहाँ 1 रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक रोज़ाना नमाज़ असर के बाद महाफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुसूसी एहतमाम किया जाएगा। उन महाफिल में सीरत तय्यबा, फ़ज़ाइल व शमाइल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरूद सलाम
اور اصلاحی و تربیتی بیانات کے ذریعے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو عام کیا جائے گا۔ اس موقع پر لینگویجز ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے صدر مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد صابر پاشا قادری نے اہل ہندوستان اور عالم اسلام کو ماہ ربیع الاول اور آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ربیع الاول محض ایک مہینے کا نام نہیں بلکہ یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس نے عالم انسانیت کو رحمت، ہدایت، عدل، اخوت اور اخلاق کا سب سے عظیم پیغام عطا کرنے والی ذات اقدس کی ولادت باسعادت کی خوشی نصیب کی۔ تلنگانہ کے عادل آباد ضلع میں شیر کی موجودگی کی اطلاع کے بعد مقامی افراد میں تشویش پھیل گئی۔ اطلاعات کے مطابق بھیم پور منڈل کے تامسی مضافات میں ایک دھان کے کھیت میں مقامی افراد نے مبینہ طور پر شیر کے بچوں کو دیکھا، جس کے بعد علاقے میں خوف و ہراس کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ شیر کے بچوں کو دیکھنے کے بعد مقامی افراد بڑی تعداد میں وہاں جمع ہو گئے اور لوگ اپنی حفاظت کو لے کر فکر مند نظر آئے۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کی جانب سے علاقے کا معائنہ کیے جانے کی توقع ہے تاکہ شیر کے بچوں کی موجودگی کی تصدیق اور ان کی نقل و حرکت کا پتہ لگایا جا سکے۔ مقامی لوگوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ شیر یا اس کے بچوں کے قریب جانے سے گریز کریں اور جنگلی جانور نظر آنے کی صورت میں فوری طور پر محکمہ جنگلات کو اطلاع دیں۔ جمال شریف ایڈوکیٹ نے ریاستی وزیر پی شرینواس ریڈی سے حیدرآباد سیکریٹریٹ میں ملاقات کرتے ہوئے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر جمال شریف ایڈوکیٹ نے ریاستی اقلیتی کمیشن کے رکن کی حیثیت سے اپنی نامزدگی کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے وزیر پی شرینواس ریڈی سے درخواست کی کہ انہیں اقلیتی کمیشن کا رکن نامزد کرنے پر غور کیا جائے۔ وزیر پی شرینواس ریڈی نے جمال شریف ایڈوکیٹ کی بات کو سنجیدگی سے سنتے ہوئے ان کی درخواست پر ہمدردانہ غور کرنے کا تیقن دیا۔ ملاقات کے دوران اقلیتی طبقات کی فلاح و بہبود اور انہیں درپیش مختلف مسائل کے علاوہ سماجی و عوامی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ جمال شریف ایڈوکیٹ نے وزیر کی جانب سے مثبت رد عمل پر اظہار تشکر کیا اور امید ظاہر کی ہے کہ ان کی درخواست پر مناسب فیصلہ کیا جائے گا۔ اس موقع پر نمائندے سیاست نظام آباد محمد جاوید علی بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ آج BRS کے مرکزی دفتر تلنگانہ بھون میں پارٹی کے ورکنگ صدر و سابق وزیر KTR سے بانسواڑہ حلقے کے مورل سرینیواس نے ملاقات کی۔ اس موقع پر حلقے کی سیاسی صورتحال، پارٹی کی تنظیمی سرگرمیوں اور عوامی مسائل پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ KTR نے M شرینیواس کو بانسواڑہ میں پارٹی کو مزید مضبوط کرنے اور کارکنوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کا مشورہ دیا۔ KTR نے بانسواڑہ قیادت کی محنت کو سراہتے ہوئے کہا کہ عوام کے ساتھ جڑ کر اور گراس روٹ لیول پر کام کر کے ہی BRS کو دوبارہ اقتدار میں لایا جا سکتا ہے۔ ملاقات کے دوران پارٹی کے مستقبل کا لاہ عمل اور آئندہ انتخابی تیاریوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ بودھن گورنمنٹ ڈگری کالج میں زیر تعلیم طلباء میں تعلیمی و سماجی شعور بیدار کرنے کے مقصد سے خصوصی پروگرام منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر کالج پرنسپل ڈاکٹر ایس سریش، تدریسی عملہ، کوآرڈینیٹر اور طلباء نے شرکت کی۔ مقرر نے اپنے خطاب میں کہا، طلباء ملک و قوم کا قیمتی سرمایہ ہیں۔ طلباء کو تعلیم کے اصول کے ساتھ سماجی ذمہ داریوں سے بھی واقفیت حاصل ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا، موجودہ دور میں طلباء کے لیے تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ اخلاقی اقدار، نظم و ضبط، سماجی شعور کو فروغ دینا ضروری ہے۔ اس موقع پر WEC کوآرڈینیٹر ڈاکٹر روی نے بھی طلباء کی رہنمائی انجام دی اور کہا، طلباء کو تعلیمی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیتے ہوئے اپنی مثبت سوچ اور صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا مشورہ دیا۔ اس پروگرام کے اختتام پر پرنسپل ڈاکٹر ایس سریش نے منتظمین اور شرکاء کا بھی شکریہ ادا کیا۔ یہ خبر بڑے ہی افسوس کے ساتھ پڑھی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کی پڑوسی ریاست مہاراشٹر ویگلور تعلقہ کے مشہور و معروف شخصیت جناب نثار افسر دیشمکھ ساگر آٹو موبائل شاپ ویگلور کا 10 اگست بروز پیر بعد نماز عشاء انتقال ہو گیا۔ بعد نماز ظہر آج جامع مسجد ویگلور میں جنازہ کی نماز مفتی مختار نے پڑھائی۔ بعد ازاں روضے سے متصل قبرستان میں ہی تدفین عمل میں لائی گئی۔ یہاں بتانا ضروری ہے کہ مرحوم نمائندے سیاست محمد کلیم الدین کے بہترین عزیز دوست تھے۔ اپنے عزیز دوست کے انتقال پر بڑے ہی رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے تعزیت و خراج عقیدت بھی پیش کی۔ پسماندگان میں بیوہ کے علاوہ ایک لڑکا اور 2 دختران شامل ہیں۔ ضلعی مردم شماری ہینڈ بک کی تیاری کے سلسلے میں ضلع کلکٹر بھاویش مشرا نے متعلقہ عہدیداروں کو مستند اور درست معلومات فراہم کرنے کی ہدایت دی۔ مربوط ضلع دفاتر کے کانفرنس ہال میں مردم شماری 2027 سے متعلق منعقدہ اجلاس میں کلکٹر نے کہا، تعلیم، طب، پینے کا پانی، صاف و صفائی، زراعت، آبپاشی، صنعت، دستکاری،
ثقافت، تاریخی مقامات، قبائلی روایات اور آثار قدیمہ سمیت تمام شعبوں کی معلومات مکمل درستگی کے ساتھ جمع کی جائیں۔ انہوں نے کہا یہ ہینڈ بک آئندہ 10 برسوں تک منصوبہ بندی اور معلومات کے حصول کے لیے اہم دستاویز ثابت ہوگی۔ متعلقہ محکمہ جات کو ایک ہفتے کے اندر معلومات فراہم کرنے کی ہدایت دی گئی۔ اجلاس میں ایڈیشنل کلیکٹر وی بھوجنگ راؤ، میونسپل کمشنر دلیپ کمار، انچارج CPO کشن اور دوسرے موجود تھے۔ قاضی پیٹ میں حضرت سید شاہ افضل بیابانی رفاع القادر رحمۃ اللہ علیہ کے 175ویں عرس شریف کے موقع پر سرجردہ نشین حضرت سید غلام افضل بیابانی المعروف خسرو پاشا کی صدارت میں اہل بیت کانفرنس کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں ریاستی وزیر پی سنواس ریڈی، وزیر محمد اظہرالدین، وزیر کنڈا سرکھا کے علاوہ مقامی رکن اسمبلی نائنی راجندر ریڈی، ناگ راجو، آر پرکاش ریڈی، بسورا ساریا اور دیگر عوامی نمائندوں اور چیئرمین نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے امن و بھائی چارہ، مذہبی ہم آہنگی، ہندو مسلم اتحاد کا پیغام دیا۔ ہر سال اس کے موقع پر قاضی پیٹ کی سرزمین سے گنگا جمنی تہذیب، آپسی اتحاد و یکجہتی کی خوبصورت مثال پیش کی جاتی ہے، جہاں مختلف مذاہب و طبقات سے تعلق رکھنے والے افراد مل کر امن و محبت کا پیغام عام کرتے ہیں۔ ملک و ریاست کی ترقی، امن و خوشحالی اور باہمی بھائی چارے کے فروغ کے لیے کانفرنس میں خصوصی طور پر زور دیا گیا۔ LID میونسپل چیئرمین پدما سری کانت نے آج وارڈ نمبر 7 اور 12 میں اندرما مکانات منظور ہونے والے مستحقین کے مکانات کی مارکنگ کرتے ہوئے تعمیراتی کاموں کا آغاز کیا۔ رکن اسمبلی مدن موہن کے احکام پر ہر غریب کو اندرما مکان فراہم کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر کمشنر جگجیون، زرعی سوسائٹی وائس چیئرمین پرشانت گوڑ، کونسلر تروپتی، سید غفار، سیدھر گپتا، چندریا، دسرتھ، شنکر، ودیا ساگر، رفیق، لکشمی، شیوانند اور دوسرے موجود تھے۔ گدوال ضلع کلیکٹر رضوان بادشاہ شیخ نے EVM گودام کا معائنہ کیا اور معائنے کے ایک حصے کے طور پر آج انہوں نے ضلع مرکز میں کلیکٹریٹ کے قریب EVM گودام کا دورہ کیا اور متعلقہ افسر عملان کو مشورہ دیا کہ وہ EVM اور بیلٹ مشینوں سے متعلق احتیاط برتے۔ دورے کے ایک حصے کے طور پر کلیکٹر نے معائنے کے رجسٹروں پر دستخط بھی کیے۔ اس معائنے میں الیکشن ڈپارٹمنٹ سپروائزر منجولا، الیکشن ڈپٹی تحصیلدار ادے کرن، RI وینکٹیشور ریڈی، سریش اور دوسرے موجود تھے۔ ناگر کرنول ضلع کلیکٹر ہیمنت کیشو پاٹل نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ مویشیوں کے تحفظ کے ساتھ ساتھ دودھ کے کسانوں کی معاشی ترقی میں معاون ثابت ہونے والی بہتر طبی خدمات مویشیوں کو فراہم کی جائیں۔ آج ضلع کلیکٹر نے ناگر کرنول حلقہ اسمبلی کے تحت تیماجی پیٹ منڈل مرکز میں واقع سرکاری ویٹرنری ہسپتال کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ہسپتال میں مویشیوں کو فراہم کی جانے والی طبی خدمات کا جائزہ لیا۔ کلیکٹر نے محکمہ مویشی پالن کے عملے سے ہسپتال میں فراہم کی جانے والی طبی خدمات، علاج، دستیاب اور ادویات اور دیگر امور کے بارے میں تفصیلات دریافت کی۔ بانسوارہ الائی تالاب کی صفائی سے زیر زمین پانی کی سطح میں اضافہ۔ کئی دہائیوں سے گاد جمع ہونے کی وجہ سے ذخیرہ کرنے کی صلاحیت کھو چکا الائی تالاب اب دوبارہ لہلہانے لگا ہے۔ تالاب میں پانی کی فراوانی کے ساتھ علاقے میں زیر زمین پانی کی سطح میں بھی نمایاں اضافہ ہوا۔ تالاب کے ذخیرہ کرنے کی صلاحیت بڑھ گئی ہے، بلکہ آس پاس کے کنواں اور بورویل میں بھی پانی کی سطح اوپر آئی ہے۔ اس پیش رفت کا سہرا ریاستی حکومت کے زرعی مشیر پوچام سنواس ریڈی اور ریاستی ایگرو انڈسٹریز کے چیئرمین کاسولا بالاراج کے دور انداز فیصلے کو دیا جا رہا ہے۔ ان کی ہدایت پر تالاب کی صفائی کا کام مکمل کیا گیا تھا۔ اس موقع پر مقامی لوگوں نے پوچام سنواس ریڈی، کاسولا بالاراج، کوآپشن ممبر کاسولا روہت، مقامی کونسلر خالق اور کارکن غوث کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ضلع کلیکٹر کریم نگر چترا مشرا نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ ضلع میں سیوتا پینشن اسکیم کے اہل کسی بھی غریب افراد کو پینشن سے محروم نہ رہنے دیا جائے۔ انہوں نے کہا نئے اہل افراد کی شناخت فریشن موڈ میں کرتے ایک ہفتے کے اندر تمام مستحقین کی نشاندہی کی جائے۔ کلیکٹر نے اپنے چیمبر میں متعلقہ محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ سیوتا پینشن اسکیم درخواستوں کے عمل کا جائزہ لیا۔ انہوں نے ہر گاؤں اور ہر وارڈ میں خصوصی سروے کرتے ہوئے بیواؤں
تنہا خواتین، معذورین اور ہینڈلوم کارکنوں اور فائلیریا، تھیلیسیمیا، سکل سیل ڈیزیز اور ہیموفیلیا جیسے امراض سے متاثر مستحقین کی شناخت کرنے کی ہدایت دی اور بتایا پینشن کے لیے درخواستیں 31 اگست تک وصول کی جا رہی ہیں۔ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ عوام میں بڑے پیمانے پر شعور بیدار کیا جائے۔ اس موقع پر ایڈیشنل کلیکٹر اشونی تاناجی واکاڈے، ضلع ویلفیئر آفیسر سرسوتی، DRDO گیتا، MPDO سورپرانی، DPO جگدیش اور دوسرے بھی موجود تھے۔ شیخ پیٹ سے رائے درگم کی سمت جانے والے فلائی اوور پر نصب پلاسٹک کی پائپ لائن اچانک سڑک پر گر گئی، جس کے باعث وہاں سے گزرنے والے گاڑی سواروں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ مقامی افراد کے مطابق فلائی اوور پر بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے نصب کی گئی پلاسٹک پائپ لائن اچانک سڑک پر آ گری۔ اس وقت وہاں سے گاڑیاں گزر رہی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ پائپ لائن گرنے کے دوران ایک ٹو ویلر گاڑی سوار نے بروقت گاڑی موڑ کر خود کو بچا لیا اور ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ پائپ لائن کے اچانک سڑک پر گرنے سے گاڑی سواروں میں تشویش پیدا ہو گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر یہ واقعہ زیادہ ٹریفک کے دوران پیش آتا تو بڑا حادثہ ہو سکتا تھا۔ گاڑی سواروں نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ فلائی اوور پر نصب باقی تمام پائپ لائنوں کا فوری طور پر معائنہ کیا جائے اور جو پائپ لائنیں خطرہ بن سکتی ہیں انہیں مضبوطی سے نصب کیا جائے۔ مقامی افراد نے حکام پر زور دیا ہے کہ بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے نصب پائپ لائنوں سمیت فلائی اوور پر موجود تمام بنیادی ڈھانچے کی باقاعدہ جانچ کی جائے تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات سے بچا جا سکے۔ حیدرآباد کے مادھا پور علاقے میں پیر کو ایک سڑک حادثے میں 50 سالہ شخص ہلاک ہو گیا۔ متوفی کی شناخت سرینیواسلو کے طور پر ہوئی ہے، جو ضلع وناپرتی کا رہنے والا تھا۔ وہ موٹر سائیکل پر بطور پلین رائڈر سفر کر رہا تھا۔ پولیس کے مطابق حادثہ RTO آفس کے قریب پیش آیا، جہاں ایک تھار نے پیچھے سے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ شدید چوٹیں آنے کے باعث سرینیواسلو موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ موٹر سائیکل چلا رہے شیوا کمار کو معمولی چوٹیں آئی اور انہیں علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ مادھا پور پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے حادثے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ پولیس کے مطابق واقعے سے متعلق مزید تفصیلات کا بھی انتظار ہے۔ الحاج عبدالرحمان مالک مدینہ ہوٹل نرمل کے فرزند محمد عبدالمصعب سلمہ کا نکاح محمد سراج الدین کی دختر نیک اختر سے جامع مسجد نرمل میں بعد نماز عصر انجام پایا۔ عشائیہ سٹی کنونشن ہال میں دیا گیا۔ مہمانوں دوست احباب کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جن میں قابل ذکر انیس احمد خان سینئر کانگریسی قائد، شیخ شبیر پرنسپل آئیڈیل اسکول گاجلپیٹ نرمل، محمد زاہد علی مالک آئی فنکشن ہال، شیخ جبار NRI، سید جلیل اظہر سینئر صحافی و اسٹاف رپورٹر اور ڈرامہ سیاست، سید اسماعیل ناصر ڈویژن رپورٹر اور ڈرامہ سیاست نرمل، بہاؤالدین کانٹریکٹر کے علاوہ تصویر میں نوشہ محمد عبدالمصعب، نوشہ کے والد الحاج عبدالرحمان محمد سراج الدین، دلہن کے والد کے علاوہ عبدالخالق سید تاجدار عامر کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ محمد عبدالرزاق نے تمام مہمانوں کا خیر مقدم کیا۔ حیدرآباد کے جرمٹلہ علاقے میں منگل کی صبح ایک افسوسناک حادثے میں تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کا ایک میکینک بس کی زد میں آ کر ہلاک ہو گیا۔ متوفی کی شناخت 39 سالہ سنتوش کے طور پر ہوئی ہے، جو بس میں خرابی پیدا ہونے کے بعد اس کے بریک کی مرمت کر رہا تھا۔ پولیس کے مطابق سنتوش بس کی مرمت میں مصروف تھا کہ ڈرائیور نے اسے دیکھے بغیر بس آگے بڑھا دی۔ بس کی زد میں آنے سے میکینک موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ جڑیمٹلہ پولیس نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ حادثہ صبح تقریباً 7:30 بجے پیش آیا۔ پولیس نے ڈرائیور وی کرشنا راؤ کے خلاف لاپرواہی سے ڈرائیونگ کے نتیجے میں موت کا سبب بننے کے الزام میں BNS کی دفعہ 106 کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس نے واقعے کی مزید تحقیقات شروع کر دی ہے۔ فلم اداکار اور سیاسی لیڈر پرکاش راج نے دعویٰ کیا ہے کہ خصوصی جامع نظر ثانی کے بعد بنگلورو حلقے میں ہدف کیے گئے 65 لاکھ ووٹوں میں ان کا ووٹ بھی شامل ہے۔ انہوں نے اس معاملے پر سوشل میڈیا پر ایک سیلفی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ پرکاش راج نے ویڈیو میں کہا کہ SIR کے بعد بنگلورو حلقے میں ہدف کیے گئے 65 لاکھ ووٹوں میں میرا ووٹ بھی شامل ہے۔ یہ بات انتہائی مضحکہ خیز لگتی ہے۔ میں اسی حلقے میں پیدا ہوا، یہیں رہا اور اپنی پوری تعلیم بھی یہیں مکمل کی۔ میں نے اداکاری کی تربیت بھی یہیں حاصل کی۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ میں نے اسی حلقے سے لوک سبھا امیدوار کے طور پر بھی الیکشن لڑا تھا۔ انہوں نے تندیہ انداز میں کہا کہ اب دوبارہ ووٹر کارڈ حاصل کرنے کے لیے ان سے کون کون سے دستاویزات مانگے جائیں گے، یہ دیکھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ وہ ہر چیز کے لیے تیار ہیں۔ پرکاش راج نے مزید کہا کہ آپ کو شاید یہ اختیار حاصل ہوگا کہ جو لوگ آپ کو ووٹ نہیں دیتے ان کے نام ووٹر لسٹ سے حذف کر دیں، لیکن کیا آپ ہمیں
उस वक्त रोक सकते हैं जब हम आपको इख्तिदार से हटाने का फैसला करें। उन्होंने अपने बयान के आखिर में गेम ऑन भी कहा। प्रकाश राज के खिलाफ हाल ही में बेंगलुरु में एक मुकदमा भी दर्ज किया गया। उन पर इल्ज़ाम है कि उनके पास कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना समेत 4 रियासतों में वोटर कार्ड्स मौजूद है। नोटिस का जवाब देने पर उनके खिलाफ नाकाबिल जमानत वारंट भी जारी किया गया था। इस मामले में प्रकाश राज जुलाई में बेंगलुरु की अदालत में पेश हुए थे। दलाइल सुनने के बाद अदालत ने उन्हें जमानत दे दी थी। करीमनगर में एक नौजवान पर चाकू और बियर की बोतलों से हमला करने के इल्जाम में बीजेपी के कॉर्पोरेटर समेत 7 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार अफराद में मरकज़ी वज़ीर बंडी संजय के करीबी साथी और 29वें डिवीज़न के बीजेपी कॉर्पोरेटर सोमेदी वेणु प्रसाद भी शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक करीमनगर 3 टाउन पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़े किसान नगर के रहने वाले BRS कारकुन श्रीकांत और उसके भाई पर वेणु प्रसाद और उसके साथियों ने चाकू और बियर की बोतलों से हमला किया। हमले के दौरान वेणु प्रसाद ने श्रीकांत के पेट में बियर की बोतल घोंप दी और वहां से फरार हो गया। शदीद जख्मी श्रीकांत को मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया। मुतासिरा की शिकायत पर पुलिस ने कत्ल की कोशिश का मुकदमा दर्ज करते हुए बीजेपी कॉर्पोरेटर सोमेदी वेणु प्रसाद, जी नागेंदर, पतंगी मधु, निरला नागराज, श्री रामू भोजानु चंद, संगम वेणु और पतंगी शशिधर को गिरफ्तार कर लिया। करीमनगर के BRS के रुकन असेंबली गंगुला हमलाकर ने वाक़े की इत्तला मिलने के बाद अस्पताल पहुंचकर जख्मी श्रीकांत की इयादत की। उन्होंने कहा कि अगर करीमनगर के अवाम ने बीजेपी को मेयर का ओहदा सौंपा तो पार्टी ने शहर में हमलों की सियासत को फरोग देना शुरू कर दिया है। उन्होंने सवाल किया कि क्या बीजेपी में क्या कुछ हो रहा है, क्या मरकज़ी वज़ीर बंडी संजय को इसका इल्म है। उन्होंने मरकज़ी वज़ीर से मुतालबा किया कि वाक़े में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन्हें पार्टी से मुअत्तल किया जाए। हैदराबाद के नारसिंगी पुलिस ने हिट एंड रन केस में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिसमें एक साबिक फौजी जवान की मौत हो गई थी। पुलिस के मुताबिक यह हादसा सुबह तकरीबन 5:30 बजे पेश आया था। तेज रफ्तारी और मुबैना लापरवाही से चलाई जा रही एक कार ने 2 व्हीलर गाड़ियों को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में साबिक सूबेदार रविंदर मौके पर ही हलाक हो गए, जबकि 2 दीगर अफराद जख्मी हो गए। हादसे की इत्तला मुकामी अफराद ने पुलिस को दी। पुलिस के मुताबिक कार में 4 अफराद सवार थे, जो हादसे के बाद तबाहशुदा गाड़ी को मौके पर छोड़कर फरार हो गए। पुलिस ने मोतबर इत्तला की बुनियाद पर 4 को हिरासत में ले लिया, जिनमें कार का ड्राइवर भी शामिल है। पुलिस के मुताबिक ड्राइवर एक फूड डिलीवरी ऐप के लिए डिलीवरी एग्जीक्यूटिव के तौर पर काम करता है। ड्राइवर का ब्रीथ एनालाइजर टेस्ट किया गया, जिसमें उसके खून में अल्कोहल की मिकदार मुकर्रर हद से ज़्यादा पाई गई। पुलिस के मुताबिक कार में सवार 4 अफराद की उम्रें 20 साल के आसपास हैं और उनमें 2 रिश्तेदार और उसके दोस्त शामिल हैं। पुलिस का कहना है कि 4 अफराद एक देर रात पार्टी से वापस आ रहे थे, जहां मुबैना तौर पर उन्होंने शराब नोशी की थी। पुलिस अहदेदार ने बताया है कि 4 अफराद को तिब्बी मुआयने के लिए भेजा गया है और मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार है। हादसे में जाँ बहक साबिक फौजी रविंदर की नाश का पोस्टमार्टम भी कराया गया। पुलिस ने मामले की मजीद तहकीकात शुरू कर दी। हैदराबाद के बाबानगर C ब्लॉक में गरीब और मुस्तहिक अवाम के लिए मख्तस PDS चावल की मुबैना ब्लैक मार्केटिंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई सामने आई है। पुलिस टास्क फोर्स और CCS टीम ने इतला मिलने पर बाबानगर C ब्लॉक में एक मकान पर अचानक छापा मारा, जहां मुबैना तौर पर PDS चावल को गैर कानूनी गोदाम के तौर पर जखीरा किया जा रहा था। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक मकान में गरीब अवाम से गैर कानूनी तौर पर राशन का चावल खरीद कर बड़ी मिकदार में जमा किया जा रहा था। कार्रवाई के दौरान तकरीबन 16,914 किलोग्राम PDS चावल बरामद किए गए। बताया जा रहा है कि मकान में तकरीबन 35 से 38 थैले मौजूद थे, जबकि हर थैले का वजन 30 से 35 किलोग्राम था। कार्रवाई के फौरन बाद टास्क फोर्स टीम ने याकूतपुरा सिविल सप्लाईज ऑफिसर को इत्तला दी, जबकि कंचनबाग पुलिस को भी मौके पर तलब किया गया। सिविल सप्लाईज हुकाम ने मौके पर पहुंचकर गैर कानूनी तौर पर जखीरा किए गए PDS चावल को जब्त करके अपनी तहवील में ले लिया। मुल्क में जाली करेंसी के खात्मे के लिए हुकूमत और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जानिब से मुख्तलिफ इक़दामात किए जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जालसाज नोट मार्केट में पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ताज़ा वाक़े में पुलिस ने जाली करेंसी फरोख्त करने की कोशिश करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। महाराष्ट्र के मुंबई के मदाफाती इलाके विरार में मुंबई अहमदाबाद नेशनल हाईवे पर एक कार से तकरीबन 1 करोड़ रुपए मालियत के जाली नोट बरामद किए गए। पुलिस की इत्तला मिलने के बाद हुकाम ने हाईवे पर मुश्तबा कार को रोक कर तलाशी ली। कार की तलाशी के दौरान 500 रुपए के जाली नोटों की गड्डियां बरामद हुई, जिनकी मजमूई मालियत तकरीबन 1 करोड़ रुपए बताई गई है। इब्तदाई तहकीकात में पता चला है कि मुलजिम ने 30 लाख रुपए असली करेंसी के बदले 1 करोड़ रुपए की जाली करेंसी फराहम करने का मुआहदा किया था। इसी मुआहदे के तहत जाली नोट कार के जरिए मुंतकिल किए जा रहे थे। इस मामले में पुलिस ने महाराष्ट्र के कोपर गांव इलाके से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने कार और जाली करेंसी जब्त करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फिलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।